السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بابا كيف حالك؟ زين تمام. سعيد. نعم. إيه. كيف يعني عمران خان؟ والله زيادة مزبوط كلام. عمران والله. ما شاء الله. مسكين. كلام واحد. زين. ما في اثنين كلام. واحد زين. كلام. زين زين. زين. زيادة ترتيب. أيوة. نمبر ون والله. إني كسات إيه همارے بنگالی بھائی ہیں. وہ انڈین ہے. اچھا انڈین ہے. سوری آپ کیا کہتے ہیں عمران خان کے بارے میں؟ بہت اچھے آدمی ہیں, بہت اچھے پرائم منسٹر ہیں, پاکستان کے لیے بھی بہت کچھ کیے, دنیا میں بھی اچھا نام ہے. وہ اس لیے بھی کہ وہ اچھے انسان بھی ہیں اور دوسرے کو ہیلپ بھی کرتے ہیں, سب کو ملا کے چلتے ہیں. صحیح ہے. اس لیے وہ اچھے آدمی. اوکے شکریہ. تھینک یو.